Story time. अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है आप सबका? आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। आप सबको पता है कि MTA की और स्टोरी टाइम की टीम की हमेशा से ये कोशिश रही है कि हम ऐसे प्रोग्राम बनाएं जो बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा शौक़ से देखें, और इसीलिए हमने स्टोरी टाइम एक नए अंदाज से शुरू किया है कि हमारे जो बुज़ुर्गान दीन हैं या ऐसे इल्म रखने वाले लोग हैं जो हमें आकर इस्लाम की और हमारे दीन की अच्छी अच्छी स्टोरी सुनाएं और हमें अच्छी अच्छी बातें बताएं। इसीलिए आज हमारे प्रोग्राम में मौजूद हैं मुकर्रम मोहतरम जहांगीर खान साहब, जो कि मरकज़ी फ्रेंच डेस्क के इंचार्ज हैं। फ्रेंच ज़ुबान में जो भी काम होता है, मसलन प्रोग्राम बनते हैं, किताबें छपती हैं या फिर फ्रेंच ट्रांसलेशंस होती हैं, वो सब फ्रेंच डेस्क के तहत होती हैं। और इसके अलावा मुरब्बी साहब इस वक्त बतौर मुरब्बी सिलसिला भी अपनी खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। तो आज की स्टोरी जो है वो हम मुरब्बी साहब से सुनेंगे। जी मुरब्बी साहब। अस्सलाम वालेकुम बच्चे, क्या हाल है? सब ठीक हैं सब? हैं? अच्छा, आपको याद है एक पिछले प्रोग्राम में हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमहुल्लाह के बारे में एक स्टोरी सुनाई गई थी कि किस तरह उनके कपड़े के अंदर या कोट के अंदर 40 जो अशरफी यानी गोल्ड कॉइन्स जो हैं उनकी अम्मी ने छुपा के रखी थी, और जब चोरों ने उन पर यानी डाकू जो आए थे 60 थीव्स जो हैं, और उन्होंने उनके काफ़िले को रोका और फिर उन्होंने कहा कि जिसके पास कोई कीमती माल हो तो वो अभी उसको जो है प्रेजेंट करें, हमने वो लेना है। तो उन्होंने फिर क्या किया? उन्होंने छुपाया था या नहीं छुपाया था? हैं? नहीं छुपाया था ना। इन्होंने चूँकि अपनी अम्मी से सुना था कि सच बोलना है, हमेशा सच बोलना चाहिए, तो उन्होंने फिर कहा कि मेरे कपड़े के अंदर ये छुपा हुआ है माल, हैं 40 गोल्ड कॉइन्स जो हैं, तो आप बेशक ले लें। तो एक चोर ने जो सुना था वो कहता कि मैं नहीं मानता, कोई नहीं है। उसने वैसे देखा कि उसने कहा कि इसमें कुछ भी नहीं है। दूसरे चोर को फिर जो है शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमहुल्लाह ने कहा था कि यही चीज़ कि मेरे कपड़े के अंदर मैं आपको बता रहा हूँ वो है, तो उसने वो भी नहीं माना। फिर लीडर आ गया, उनका जो चीफ था, हैं, तो उसने कहा कि ठीक है उसको फाड़ के देखते हैं। जब फाड़ के देखा तो वाक़तन 40 अशरफी जो है ना इसमें से निकली, और ये बहुत शर्मिंदा हो गए और फिर उन्हें तौबा कर ली और उन्हें बैत कर ली उस वक्त। और जितने भी चोर थे सब के सब जो है ना, इन्होंने कहा कि हम भी तौबा करते हैं, हम पहले बुरे काम करते थे, लेकिन देखें इन्होंने ऐसी मिसाल खड़ी की है कि अब हमें भी जो है नेक बनना चाहिए, और वो सब के सब जो हैं इनके मानने वाले बन गए, उन्होंने बैत कर ली उनके हाथ पर, हैं। अच्छा, आज मैं उससे पहले की स्टोरी सुनाने वाला हूँ, जो शेख साहब की अम्मी जान थी और उनके जो अब्बा जान थे वो कैसे मिले और उनकी शादी कैसी हुई। क्योंकि देखें शेख साहब जो हैं वो एक बहुत बड़े वलीउल्लाह होते थे ना। तो आपको पता है कि वलीउल्लाह किसको कहते हैं? पता है? हैं? वो हैं एक बहुत ही बड़े बुज़ुर्ग, रूहानी तौर पर एक बहुत बड़े बुज़ुर्ग होते हैं जो कि अल्लाह ताला का दोस्त हैं, यानी इतना करीबी दोस्त हैं कि अल्लाह ताला उससे बातें भी करता है, अल्लाह ताला उसकी दुआएं भी सुनता है, और उसके हाथ से बहुत सारे मौजज़े जो मिरेकल्स होते हैं दुनिया को दिखाता है। उसको वलीउल्लाह बोलते हैं, अल्लाह का दोस्त। तो अल्लाह के दोस्त जो हैं वो आम लोगों से पैदा नहीं हुआ करते, वो भी नेक लोगों से ही पैदा होते हैं ना, यानी कि नेक घरानों से वो ताल्लुक़ रखते हैं। तो जो शेख साहब थे, शेख अब्दुल कादिर जिलानी साहिब रहमहुल्लाह, उनके अब्बा का नाम था अबू सालेह रहमहुल्लाह। तो एक दिन क्या हुआ, हज़रत अबू सालेह रहमहुल्लाह किसी दरिया के किनारे चल रहे थे, तो उन्होंने रास्ते पर देखा कि एक सेब पड़ा हुआ है, यानी एप्पल जो है। तो उन्होंने फिर उसको उठा के उसमें से कुछ एक हिस्सा खाने लगे, और फिर उनको ख्याल आया कि ओहो ये तो शायद किसी का था, ये किसी का एप्पल है, किसी का सेब है, ये मुझे हक नहीं है कि मैं ये खाऊं। तो वो बहुत पछताने लगे ना, बहुत रिग्रेट किया कि मुझे ये नहीं करना चाहिए था। चुनांचे इन्होंने तलाश करना शुरू किया कि ये सेब कहाँ से आया। तो चलते चलते तलाश करते करते वो एक बाग तक पहुँचे जहाँ पे बहुत सारे सेब के दरख्त थे। तो उन्होंने जाके पूछा कि इस बाग का मालिक कौन है।
تو پھر پتہ چلا کہ یہ کوئی عبداللہ نامی ایک آدمی تھے، بزرگ تھے، جن کا یہ باغ تھا۔ انہوں نے پھر کیا کیا دیکھیں، کوئی اور ہوتا شاید وہ کھا جاتا اور پھر چھپ کے چلا جاتا اور کہتا کہ کسی نے دیکھا نہیں، کوئی نہیں، بس الحمدللہ مجھے سیب مل گیا، کسی کو پتہ ہی نہیں چلا۔ لیکن وہ ایسے نہیں تھے، ان میں ایمانداری تھی، آنیسٹی، وہ آنیسٹ تھے نا حضرت ابو صالح رحمہ اللہ۔ انہوں نے جا کے کیا بتایا کہ میں نے ایک سیب جو ہیں رستے میں دیکھا دریا کے کنارے، تو میں نے اس کو کھا لیا، اس میں سے کچھ حصہ، تو اب میں بہت پچھتا رہا ہوں، مجھے یہ نہیں کرنا چاہیے تھا، میں آپ سے معافی چاہتا ہوں، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ یہ آپ کے ہی باغ سے ایک سیب ہیں۔ اب جو عبداللہ صاحب تھے نا رحمہ اللہ، انہوں نے دیکھا یہ تو بہت نیک آدمی لگتے ہیں، اور یہ نوجوان تھے، جوان آدمی تھے، تو انہوں نے کہا کہ ان کو یہاں میں رکھ لیتا ہوں اسی بہانے۔ تو انہوں نے پھر ان کو کہا کہ ہاں بالکل یہ میرے ہی باغ کا سیب ہیں، تو اب اس کے ازالے کے لیے، یعنی کہ آپ نے جو برا کام کیا اس کو ٹھیک کرنے کے لیے آپ کو میرے پاس رہنا پڑے گا کچھ وقت کے لیے، کچھ عرصے کے لیے، اور آپ میرے باغ میں کام کریں گے، صفائی کریں گے، میرے درختوں کی دیکھ بھال کریں گے، اس طرح سے جو ہے جو آپ نے سیب میں سے کچھ حصہ کھایا ہے اس کا ازالہ ہو جائے گا، ٹھیک ہے، یعنی یہ آپ کی جیسے سزا ہے، that's your punishment، ٹھیک ہے۔ تو انہوں نے کہا بالکل ٹھیک ہے، وہ تو یہی چاہتے تھے کہ کسی طرح سے جو ہیں ان کی معافی ہو جائے۔ چنانچہ انہوں نے باغ میں کام کرنا شروع کیا۔ کیا کام کیا؟ مثلا باغ میں ہم کیا کام کر سکتے ہیں؟ مثلا جو جڑی بوٹیاں ہوتی ہیں، جو ویڈز ہوتی ہیں، اس کا کیا کرتے ہیں؟ ان کو ایسے ہی چھوڑتے ہیں یا کیا کرتے ہیں؟ ہاں آپ بتائیں کیا کرتے ہیں؟ ان کو نکال دیتے ہیں۔ ہاں نکال دیتے ہیں نا، اکھاڑ دیتے ہیں، ویڈنگ کرتے ہیں، ہے نا، یعنی کہ جو ویڈز ہیں وہ اچھے نہیں نا ہوتے ہمارے لیے، اور اس سے درخت کی طاقت میں فرق آ جاتا ہے، کیونکہ ویڈز جو اچھی چیزیں زمین میں ہوتی ہیں نا، ویڈز ساری کھا جاتی ہیں، اس لیے ان کو اکھاڑ کے پھینک دینا پڑتا ہے۔ تو انہوں نے یہ کام کیا ہوگا۔ اچھا، کچھ عرصہ گزرنے کے بعد ایک دن پھر حضرت عبداللہ رحمہ اللہ نے جا کے ان کو بتایا کہ اب بات یہ ہے، آپ نے اب کافی کام کیا ہے، اب آپ کی سزا کافی ہو چکی ہے، اب آپ جا سکتے ہیں، لیکن ایک شرط پوری کرنی ہوگی پہلے۔ there's a condition first۔ میری ایک بیٹی ہے، وہ اندھی ہے، وہ بہری بھی ہیں، وہ گونگی بھی ہیں، اور وہ ہاتھوں اور پاؤں کی معذور بھی ہیں۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اندھی ہوئی، اندھی سے کیا مراد ہے؟ آپ بتائیں۔ بلائنڈ ہیں، یعنی کہ وہ دیکھ نہیں سکتی۔ اچھا، پھر وہ بہری ہیں، اس کا کیا مطلب ہے؟ آپ بتائیں۔ سن نہیں سکتی۔ اچھا، گونگی بھی ہیں، گونگی سے کیا مراد ہے؟ آپ بتائیں۔ وہ ہوتا ہے وہ جو بات بھی نہیں سنتا، وہ بات نہیں کر سکتی، وہ بات نہیں کر سکتی، بولتی نہیں ہیں، اور وہ معذور ہیں، ہاتھوں سے بھی اور پاؤں سے بھی معذور ہیں۔ کیا مطلب ہے؟ کون بتا سکتا ہے؟ آپ بتائیں مائکروفون میں۔ وہ ڈسیبلڈ ہیں، یعنی نہ ان کے ہاتھ کام کرتے ہیں نہ ان کے پاؤں کام کرتے ہیں۔ اب انہوں نے کہا آپ نے ان سے شادی کرنی ہے، اگر آپ نے میری اس بیٹی سے شادی کی تو میں آپ کو فری کر دوں گا، آپ کو رہا کر دوں گا۔ یہ تو بہت عجیب قسم کی شرط تھی نا، بہت مشکل بات ہے، کون چاہے گا کہ ایسی لڑکی کے ساتھ شادی ہو جائے، ہے نا؟ لیکن دیکھیں وہ اتنے آنیسٹ تھے اور اس قدر چاہتے تھے کہ جو میں نے غلط کام کیا نا اس کا ازالہ ہو جائے۔ انہوں نے کہا مجھے بالکل قبول ہے، تو ہم شادی کر لیتے ہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ تو پھر حضرت عبداللہ رحمہ اللہ نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ انہوں نے پھر شادی کی تقریب جو ہے نا تیار کر لی شان و شوکت کے ساتھ، اور جس رات کو پھر وہ ان کو لے گئے اپنی بیٹی سے ملنے کے لیے، انہوں نے دیکھا کہ ایک خوبصورت لڑکی وہاں بیٹھی ہیں، بہت نیک معلوم ہوتی ہیں، دیکھتی بھی ہیں، سنتی بھی ہیں، بولتی بھی ہیں، اور ہاتھ اور پاؤں بالکل ٹھیک ہیں۔ تو انہوں نے کہا یہ تو کوئی غلط شادی ہوگی، یہ میری شادی تو نہیں ہے۔ وہ نکل گئے۔ تو حضرت عبداللہ نے کہا کہاں جا رہے ہو؟ یہ تو یہی بیٹی ہیں جن کے بارے میں نے یہ کہا تھا، اسی کے ساتھ تم نے شادی کرنی ہے۔ تو وہ حیران ہو گئے کہ یہ کیسے؟ آپ نے کہا تھا کہ وہ اندھی ہیں،
कहते हैं हाँ हाँ वो बिल्कुल अंधी हैं। मैंने क्यों कहा? इसलिए कि उसने कभी भी कोई बुरी चीज़ नहीं देखी, इसलिए वो मैं कहता हूँ कि वो अंधी हैं, कभी कोई बुरी चीज़ नहीं देखी। फिर कहते हैं आपने कहा था कि वो बहरी हैं, तो कहते हैं बिल्कुल, इन्होंने कभी कोई बुरी चीज़ नहीं सुनी, कोई बुरी बात कभी ज़िंदगी में नहीं सुनी, इसलिए मैं कहता हूँ कि वो बहरी हैं। फिर कहा कि आपने कहा था कि वो गूंगी भी हैं, यानी बोल नहीं सकती। कहते इसलिए मैंने कहा कि इन्होंने कभी भी कोई बुरा लफ्ज़ अदा नहीं किया, कभी कोई बुरी बात नहीं की ज़िंदगी में, इसलिए मैंने कहा वो गूंगी हैं। फिर कहा आपने कहा कि वो तो हाथों और पाँव से कि माजूर हैं, तो कहते हाँ, इसलिए कि ना इन्होंने अपने हाथों से कोई ऐसा काम किया जो कि अल्लाह ताला ने मना किया हो, और ना वो अपनी टांगों को इस्तेमाल करके इस घर से निकली हैं, यानी कि जहाँ अल्लाह ताला ने कहा कि रहो वहीं पे रही, इसलिए मैंने कहा। तो फिर जो हज़रत अबू सालेह है ना, जो हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी के अब्बा थे, वो बहुत खुश हुए और इन्होंने कहा ये तो देखें अल्लाह ताला ने कैसी नेमत मुझे अता की है। फिर इनकी शादी होगी और उसी शादी से फिर जो हैं बहुत सारे बच्चे पैदा हुए, और एक बच्चा जो थे वो शेख साहब थे, शेख अब्दुल कादिर जिलानी साहब रहमहुल्लाह, जो कि इतने बड़े वलीउल्लाह थे। वलीउल्लाह से क्या मुराद है, किसी को याद है? मैंने जो कहा था, हाँ, अल्लाह का क्या होते हैं वलीउल्लाह? अल्लाह के दोस्त हैं। इतने वो बड़े थे कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि बाज़ जो रूहें होती हैं ना, रूह से क्या मुराद है? किसको पता है रूह क्या चीज़ होती है? किसी को पता है? आपकी रूह क्या है? हैं? अंग्रेजी में क्या बोलते हैं? सोल। हैं? जो रूह है ना वो सोल है, जो अंदर है, जो जिसमें मतलब कि आपकी जो जान है, हैं? जो आपका जो रूहानी वजूद है जो अंदर है ना जिस्म के, वो आपका सोल है ना, तो वो रूह है। तो फरमाया कि बाज़ रूहों की निस्बत बाज़ दूसरी रूहों से होती हैं, यानी कि एक क्लोजनेस होती है, एक रूह की दूसरी रूह के साथ क्लोजनेस होती है। तो हज़रत मसीह मौऊद साहब ने फरमाया कि मेरी रूह की निस्बत जो है हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमहुल्लाह से हैं, इनकी रूह से हैं, यानी कि हमारे में एक निस्बत है, मुझे इनसे निस्बत है, यानी कि वो इनमें सेम बातें पाई जाती हैं बाज़ चीज़ों में, हैं? इसलिए तो ये थी वो कहानी जिसमें वो इसमें कुछ सबक भी थे। पहला सबक ये था कि ईमानदार होना चाहिए। अब इसका क्या मतलब है? अगर आपने कोई गलत काम किया हो, क्या उसको छुपा लेना चाहिए लोगों से? अगर मसलन आप चलते चलते मसलन आपने कोई चीज़ उठाई होगी जो कि किसी की थी, मसलन पर्स था, वॉलेट थी, आपने वो उठा ली, क्या आपको ये रखना चाहिए या फिर आपको ये पुलिस को देना चाहिए कि वो उस आदमी तक पहुंचा दे या उस औरत तक पहुंचा दे जिसकी वो गुमशुदा चीज़ है? क्या करना चाहिए? हैं? क्या करना चाहिए? हाँ आप बताएं, अदनान बताएं। ये अदनान है ना? पुलिस को बताना चाहिए। बिल्कुल बताना चाहिए और दे देना चाहिए। लेकिन अगर मसलन कोई चोर हो, वो उसको उठा के अपनी जेब में डाल देगा और खामोश रहेगा, नहीं बताएगा ना। फिर ये कि अगर मसलन आपने कोई बुरा काम किया, मसलन आप फुटबॉल खेल रहे हों अपने गार्डन में, अपने बाग में, और आपने ज़ोर से फुटबॉल को किक मार के पड़ोसी के शीशे को तोड़ दिया, तो क्या करना चाहिए? क्या एकदम जो है ना चुपना चाहिए उससे और नहीं बताना चाहिए, या जाके कहना चाहिए कि आई एम सो सॉरी कि मैंने आपका शीशा तोड़ दिया, तो जितनी उसकी कीमत आएगी मैं उसको अदा करने के लिए तैयार हूँ, और अगर मेरे पास उसके पैसे नहीं हैं तो मैं काम करूँगा और पैसा जोड़ के आपको जो है वो वापस दे दूँगा। हैं? क्या करना चाहिए आप बताएं? हाँ, घर जाके अपोलोजाइज करना चाहिए, माफ़ी चाहनी चाहिए, और फिर इसका इजाला भी होना चाहिए ना, सिर्फ अपोलॉजी काफ़ी नहीं है, ये भी कहना चाहिए कि मैं इसको रिप्लेस करूँगा, है नहीं? तो ये है ऑनेस्टी। जो डिसऑनेस्ट होता है या जो होती है वो बातें छुपाते हैं या छुपाती हैं, है ना? तो ये बुरी बात है, बता देना चाहिए। अगर किसी का नुकसान किया तो उनको ज़रूर बता देना चाहिए और उनसे अपोलोजाइज भी करना चाहिए। तो इसके अलावा क्या सबक है इसमें? कौन बता सकता है या बता सकती हैं कि इसमें और एक और भी सबक था उस कहानी में? हैं जी, आप बताएं।
کہ اگر کچھ ہوئے یا آپ نے کچھ توڑ دیا تو آپ کو اپولوجائز کرنی ہاں چاہیے. بالکل، یہ تو ہم نے کہہ دیا تھا. تو اس کے علاوہ کوئی بات ہے؟ اب مثلاً جو حضرت ابو صالح نے، جو حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کے ابا جان تھے، جو انہوں نے کام کیا ہیں اس کے ازالے کے لیے، سیب کھانے کے ازالے میں، ہیں ان کو کیا ملا اس کے بعد؟ ایک انعام ملا نا، ریوارڈ ان کو ملی نا خدا کی طرف سے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو لوگ صبر کرتے ہیں، جو پیشنٹ ہیں نا، اور جو نیک ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی دعائیں بھی سنتا ہے اور ان کو بہت جو ہے نا اچھی نعمتیں بھی عطا کرتا ہے نا. تو ان کو ایک بہت اچھی وائف ملی، بیگم ملی، اور اس بیگم سے بہت سارے اچھے اچھے بچے بھی ملے، جن میں کون تھے؟ جو سب سے بڑے بچے ان کے تھے وہ یعنی کہ روحانی لحاظ سے وہ کون تھے؟ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ. بالکل بالکل صحیح ہے. اچھا ٹھیک ہے، تو بس یہی تھی کہانی. کیا سیکھا آپ سب نے اس اسٹوری سے؟ کون بتائے گا؟ جی نواز. کہ ہر وقت سچ بولنا چاہیے. جی. اور جی سوسن؟ اگر آپ نے کچھ توڑا یا کچھ لیا ہے تو پھر اگر آپ کو پتہ ہے کہ کس کا تھا اور آپ کو پتہ چل گیا کہ میں نے غلط بات کی ہے تو ان کو بتانا چاہیے. جی بالکل، چھپانا نہیں چاہیے، بتانا چاہیے. اور کس نے کیا سیکھا ہے؟ باریہ نے بھی کچھ سیکھا ہے. جی باریہ. اگر آپ نے کچھ توڑا تو پھر آپ نے سوری بھی کہنا ہوتا ہے. سوری بھی کہنا ہوتا ہے، ہاں جی بالکل. اور اب باری ہے نظم کی. کون؟ ماریہ سنا رہی ہے. جی ماریہ نے ایک نظم تیار کی ہے. تیرا یا رب یا کوئی ابتلا ہو، راضی ہیں ہم اسی میں جس میں تیری رضا ہو. شیطان کی حکومت مٹ جائے اس جہاں سے، حاکم تمام دنیا پہ میرا مصطفیٰ ہو، محمود عمر میری مٹ جائے کاش یوں ہی. جزاک اللہ. اور اب علیہ نے سنانی ہے. جی علیہ کو مائک دیں. ٹکانی نہ بنو اہل وفا ہوتا ہو، کہتے پرتے ڈالے مولا پہچان ہو جاؤ، اور پروان نکی مانے خدا ہو جاؤ. جزاک اللہ. سب کو اچھی لگی؟ علیہ نے اچھی پڑھی ہے نا؟ جزاک اللہ. اور عبیر نے کیا سنانا تھا؟ رات کو سونے کی دعا سنانی تھی. جی سنائیں. ہلو ماں، جی اس میں کا آمد وہ آیا. جزاک اللہ. سب کو یاد ہے سونے کی دعا؟ دیکھا آج عبیر بھی یاد کر کے آئے ہیں، اور عبیر نے کتنی اچھی سنائی ہے.
اور اب باری ہے ای میلز کی. ہمیں جرمنی سے جو ہے وہ مکرم چودھری عبدالراشد صاحب, مریم صدیقہ صاحبہ اور ان کے بچے خولا راشد, فرحان راشد اور عافیہ راشد نے ای میل بھیجی ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ وہ ہمارا پروگرام بہت شوق سے دیکھتے ہیں اور سنتے ہیں, اور جتنی بھی کہانیاں ہم سناتے ہیں ان سے وہ سبق حاصل کرتے ہیں. اس کے علاوہ ہمیں بینین سے, ویسٹ افریقہ سے ای میل آئی ہے منفرد احمد کی اور حالہ قمر کی, اور انہوں نے کہا کہ انہیں ہمارا پروگرام بہت پسند ہے. اس کے علاوہ ہمیں اسد محمود بٹ نے, ثاقب محمود بٹ, صوفیہ بٹ, عدیل احمد بٹ نے جرمنی سے ای میل کی, اور انہوں نے بھی یہ کہا کہ وہ ہمارا پروگرام بہت شوق سے دیکھتے ہیں. جزاکم اللہ. آپ سب جو ہے ہمیں فیڈ بیک بھیجتے ہیں, ہمیں بتاتے ہیں کہ آپ کو ہمارا پروگرام کیسا لگا. اس کے علاوہ یہ ایک پوسٹ آئی ہے جو ہمیں خلیق خواجہ نے بھیجی ہے. اچھی ہے. اور انہوں نے ساتھ میں ایک خط بھی لکھا ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ ہماری دعا ہے کہ یہ پروگرام کبھی ختم نہ ہو, اور آپ ایسے ہی ہمیں اچھی اچھی کہانیاں سناتے رہیں, اور ہم آپ کو اپنی اچھی اچھی ڈرائنگز بھیجتے رہیں. مناہل صدف خواجہ رہیں. جزاک اللہ, آپ کا بہت بہت شکریہ. کچھ بچے ہمارے پروگرام میں بھی ڈرائنگز بنا کر لے کر آئے ہیں. جی, کون کیا بنا کر لایا ہے؟ باریہ بنا کر لائی ہے. باریہ کیا لائے ہو بنا کے؟ کلرنگ کی ہے. ہیلو, ڈرائنگ بھی کیا تھا. اور کون بنا کر لایا ہے؟ جی راہیلہ, آپ کیا لائی ہو؟ راہیلہ بیت الفتوح بنا کر لائی ہیں, اور ساتھ میں کچھ پھول بھی نظر آ رہے ہیں. اور نوال, آپ کچھ لائی ہو؟ نوال نے بھی بیت الفتوح بنائی ہے. سب بچوں کو بیت الفتوح اتنی پسند ہے کہ اکثر بچے جو ہے وہ اس کی ڈرائنگ بنا کر لاتے ہیں. اور آج سوسن کو کچھ پرائز ملے ہیں. جی سوسن, یہ آپ کو کس چیز میں ملے ہیں؟ ایک نظم میں اور ایک اردو اسپیچ میں سوسن کو آج اجتماع میں پرائز ملا ہے. مبارک ہو. اللہ تعالیٰ مبارک کرے. جی, آج کیا بنا کے لائی ہے رازیہ؟ رازیہ پینسل سے کچھ بنا کر لائی ہے. ویل ڈن, بہت اچھی بنائی ہے. اور علیہ بھی کچھ بنا کے لائی ہے. جی علیہ, دکھائیں سب کو کیا لائے ہو. اور کیا لائی ہو؟ اور کلرنگ کر کے لائی ہو. ماشاءاللہ, بہت اچھی بنائی ہے آپ نے. وہ سارے بچے جو ہمیں MTA پر دیکھ رہے ہیں وہ بھی ہمیں ای میل کر سکتے ہیں, ہمیں خط لکھ سکتے ہیں. ہمارا ای میل ایڈریس ہے storytime@mta.tv, اور ہمارا پوسٹل ایڈریس ہے MTA انٹرنیشنل 16 گریسن ہال روڈ. ہمارا پوسٹ کوڈ ہے SW18 5QL لنڈن UK. اس کے علاوہ اگر آپ یہ پروگرام MTA پر دیکھنا بھول گئے ہیں تو آپ کسی بھی وقت یوٹیوب کے اوپر جا کر یہ پروگرام دیکھ سکتے ہیں. آپ ٹائپ کیجئے MTA آن لائن 1 ورڈ اسپیس اسٹوری ٹائم. اس سبق کے ساتھ, اس نصیحت کے ساتھ کہ صبر اور ایمانداری کا جو ہے وہ پھل اللہ تعالیٰ ہمیں ہمیشہ دیتا ہے. اپنا بہت خیال رکھیے. اگلے ہفتے ایک نئے پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گے. جزاک اللہ مربی صاحب, آپ ہمارے پروگرام میں آئے, اور انشاءاللہ آئندہ بھی ہم جو ہے وہ نئے لوگوں کو آپ کے سامنے لے کر آئیں گے. اپنا بہت خیال رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.